नाज़रीन, कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। फील्ड मार्शल साहब पाकिस्तान नहीं बल्कि सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि दुनिया की इस वक्त सबसे बड़ी खबर बने हुए हैं। दुनिया फील्ड मार्शल साहब के हवाले से नाज़रीन क्या लिख रहा है वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं आपको अनवर मकसूद साहब को सुनाना चाह रहा हूं। नाज़रीन, वो ये कहते हैं कि ये तरमीम नहीं है बल्कि ये ऐसा है जैसे आप तवाइफ को लेकर आते हैं। और वो कह रहे हैं कि तरमीमें ऐसे नहीं होती, तरमीमों में लोगों का कंसेंट लिया जाता है, लीगल माइंड्स तक पहुंचा जाता है। ऐसे तो जैसे दिल की तवाइफ को लेकर आगे, बल्कि आप सुन लें अनवर मकसूद साहब को। और जो तरमीम है वो एक तवाइफ है, जब मर्जी आज ले आओ, ऐसा नहीं होना चाहिए। तरमीम इस तरह नहीं होती है कि उठा के ले जा रहे साइन करे। तरमीम दुनिया में नहीं होता। जितनी तरमीम आई है अब तक उसे महीनों लग जाते हैं। सबको पता होना चाहिए किस बात पे तरमीम आ रही है। द केस ऑफ एक्सप्लोडिंग मैंगोज, मोहम्मद हनीफ साहब पाकिस्तान के प्रोमिनेंट नादरीन जर्नलिस्ट, उन्होंने एक तज्जिया दिया है और बड़ा इंटरेस्टिंग वो पंजाबी में तज्जिया कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जनाब, चूंकि मैंने ये मोहम्मद हनीफ साहब का जो लाइफ टाइम इस्तिस्ना ना दें, लाइफ टाइम इम्यूनिटी है, इस इम्यूनिटी के ऊपर मोहम्मद हनीफ साहब का जो क्लिप मैसिवली वायरल है, ये आप खुद ही सुने, आप इंजॉय करेंगे। ਹੁਣ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਆਇਨ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਤਰਮੀਮ ਕੀਤੀ ਹੈ। 27ਵੀਂ ਤਰਮੀਮ ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਹੈ। ਵੈਸੇ ਤੇ ਇਸ ਤਰਮੀਮ ਵਿੱਚ ਜੱਜਾਂ ਨੂੰ ਨੱਥ ਪਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਸੂਬਿਆਂ ਨੂੰ ਫੰਡ ਮਿਲਦੇ ਸਨ ਉਹ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਵੰਡੇ ਗਏ ਨੇ। ਲੇਕਿਨ ਅਸਲ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਵੇਂ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਸਲ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮਾਰਸ਼ਲ ਲਾ ਦੇ ਜਿਸ ਡੰਡੇ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਡਰਦੇ ਰਹੀਦਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਪੋਲਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨਲ ਕਵਰ ਚੜਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਇਹ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਡੰਡਾ ਤੇ ਇਹ ਸਾਡੀ ਪਿੱਠ, ਹੁਣ ਜਿੰਨਾ ਚਲਾਣਾ ਜੇ ਚਲਾਈ ਜਾਓ। ਜੇ ਕੋਈ ਰੋਇਆ ਜਾਂ ਕੁਰਲਾਇਆ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਾਡਾ ਨਵਾਂ ਆਇਨ ਵਿਖਾ ਦਿਆ ਕਰਾਂਗੇ। कल नादरीन दो मुअज़्ज़ज़ जजेस ने इस्तीफे दिए, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने और जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने। आज भी नादरीन इस्तीफों के हवाले से खबरें आ रही हैं कि आज भी तकरीबन 1 दर्जन से ज्यादा शायद आप देखेंगे कि जजेस इस्तीफे देंगे। पाकिस्तान की जुडिशरी, पाकिस्तान का निजाम इंसाफ मुकम्मल कोलैप्स कर गया है, मुकम्मल धड़म करके नादरीन नीचे बैठ चुका है, बिल्कुल मुकम्मल तौर पर गिर चुका है। यह दुनिया न्यूज की खबर है और दुनिया न्यूज की खबर के मुताबिक नादरीन तकरीबन 10 जजेस लाहौर हाई कोर्ट से और 4 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इन सबको ट्रांसफर किया जाएगा। अच्छा, इन सबको जो ट्रांसफर किया जाएगा नादरीन, इन्हें बलोचिस्तान, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा के बेंचों में बाकायदा से ट्रांसफर किया जाएगा और इनके बाकायदा से नादरीन नाम भी दिए जा चुके हैं। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस समन, जस्टिस शम्स महमूद, जस्टिस फैसल जमान, जस्टिस शाहिद करीम, जस्टिस साजिद महमूद, जस्टिस असजद जावेद, जस्टिस तारिक सलीम, जस्टिस आसिम का तबादला होगा। यानी कि नादरीन बाकायदा से लिस्ट आ गई है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 4 मुअज़्ज़ज़ जजेस और लाहौर हाई कोर्ट के 10 जजेस, इन्हें फौरी तौर पर नादरीन ट्रांसफर किया जाएगा और मुख्तलिफ बेंचों में नादरीन, मुख्तलिफ बेंचों में, किसी को कोयटा में, किसी को कहीं, किसी को कहीं, मुल्क के मुख्तलिफ कोनों में इन जजेस को नादरीन उठाकर बाकायदा से फेंक दिया जाएगा। तो ये नादरीन प्रैक्टिकली पाकिस्तान की जुडिशरी के साथ हो गया। और ये सब जुडिशरी के साथ नहीं है बल्कि ये नादरीन बैरिस्टर सलाउद्दीन अहमद साहब ये कहते हैं कि जब अदालत जुडिशरी कमजोर होती है तो असल में पाकिस्तान के अंदर या दुनिया में कहीं पर भी पॉलिटिकल पार्टीज कमजोर होती हैं, सियासी जमातें कमजोर होती हैं। ये जस्टिस साहब को सुन लें, बैरिस्टर साहब को सुन लें। ये लोग कहते हैं कि रियासत का एक सतून जो है अदलिया है। ये बात भी दुरुस्त है कि कई ऐसे ममालिक हैं दुनिया में जहां आजाद अदलिया का वजूद नहीं है। आसपास में आप देख लें, आप सऊदी अरेबिया में देख लें, नॉर्थ कोरिया में देख लें, कई ऐसे मुल्क हैं नहीं है कि वहां कभी आप सुने, चाइना में देख लें, कभी सुनने में नहीं आएगा कि अदलिया जो है वो हुकूमत के किसी फैसले को रिवर्स कर रही है, कोई ब्लॉक कर रही है। मगर ये चीज मैं भी आपको बता दूं कि कोई ऐसा मुल्क नहीं है जहां अगर आजाद अदलिया नहीं है तो फिर कोई सियासी जमात भी नहीं है और आजाद मीडिया भी नहीं है। हैरानकुन बात यह है नादरीन कि ये आप कंपैरिजन देखें, ये मैं चाहूंगा कि फुल स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाया जाए। ये एक तरफ नादरीन पाकिस्तान का प्रोमिनेंट अंग्रेजी अखबार है डॉन न्यूज और दूसरी तरफ द न्यूज है, द न्यूज जो कि जंग जियो ग्रुप है। अच्छा, दोनों का फ्रंट पेज की ये स्टोरीज है, खबरें। एक है नादरीन एजेंडा ड्रिवन, प्रोपेगेंडा ड्रिवन, और दूसरी नादरीन असल खबर है, असल हकायक जो कि रखे जा रहे हैं। आजाद मीडिया और गुलाम मीडिया, डॉन ने कौमी असम्बली की एक और रबर स्टैंप लिखा है, ये रबर स्टैंप है। और इसी खबर को द न्यूज ने लिखा है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब 5 साल के लिए आर्मी चीफ बरकरार रहेंगे। डॉन ने 2 जजेस के इस्तीफों की खबर को लीड के तौर पर लिखा है, लेकिन द न्यूज ने फ्रंट पेज पर खबर ही नहीं छापी। एजेंडा और साफत एक तस्वीर में। नादरीन, एक तरफ डॉन अखबार, 2 मुअज़्ज़ज़ 3 सुप्रीम कोर्ट के जजेस, सीनियर जज हैं मंसूर अली शाह साहब, वो जब इस्तीफे दे रहे हैं, उनकी खबर जो द न्यूज है उसके फ्रंट पेज पर है ही नहीं और डॉन अखबार के फ्रंट पेज के ऊपर खबर है। तो आप अंदाजा लगाएं नादरीन कि पाकिस्तान का मीडिया इस वक्त इस तरीके से बाकायदा से खेलने की और चीजों को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। ये कब तक चलेगा और कितना चल सकता है ये मुमकिन नहीं है, लेकिन बहरहाल ये सूरत हाल है जो कि यहां पर बनी हुई है। अब नादरीन मैं आपके सामने ये रखना चाह रहा हूं, ये जो बैनुल अक़वामी खबर पाकिस्तान के मोहतरम फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के हवाले से है
اور یہ پوری دنیا میں اس وقت پبلش ہو رہی ہے. اچھا یہ دا گارڈین لکھتے ہیں کہ پاکستانی پارلیمنٹ ووٹ ٹو گیو آرمی چیف نیو پاورز اینڈ دا لیگل امیونٹی. یعنی انہوں نے بھی لکھا ہے کہ پاکستان کے فیلڈ مارشل. پھر اس کے بعد ناظرین یہ ایک اور بین الاقوامی اخبار ہے انٹیلیجنس فار دا ورلڈ نیو ورلڈ اکانومی. وہ لکھتے ہیں کہ پاکستان ایکسپینڈز پاور آف دا آرمی چیف, کہ پاکستان کی آرمی چیف کی جو پاورز ہیں ان میں مزید اضافہ کر دیا گیا ہے. اس کے بعد ناظرین اچھا میں مختلف جو خبریں ہیں وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں. اس کے بعد ناظرین فائنینشیل ٹائمز لکھتا ہے, فائنینشیل ٹائمز نے بھی باقاعدہ سے پاکستان کے حوالے سے اور اسی حوالے سے خبر لکھی, بلکہ فائنینشیل ٹائمز لکھتا ہے دا کیوریس رائز آف دا پاکستانز ملٹری اسٹرانگ مین, کہ تجسس برا ایک رائز ہے پاکستان کے ملٹری کے اسٹرانگ مین یعنی فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے حوالے سے. تو گلوبلی انٹرنیشنلی ناظرین جو بھی خبریں ہیں اس وقت وہ پاکستان کے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی گرد گھوم رہی ہیں. پھر ناظرین جو 27ویں آئینی ترمیم ہے یہ بھی باقاعدہ سے ڈسکس ہو رہی ہے, اور یہ پوری دنیا میں اس وقت بڑی بڑی خبریں بڑے بڑے بین الاقوامی جریدے صرف اور صرف ان خبروں کے حوالے سے 27ویں آئینی ترمیم پر اور فیلڈ مارشل صاحب کے حوالے سے باقاعدہ سے لکھ رہے ہیں اور ان کے اوپر بات چیت کر رہے ہیں. اب ناظرین جو پاکستان کے اندر ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. ایک تو ناظرین یہ ریڈ کارپیٹ استقبال دیکھ لیں جسٹس امین الدین خان صاحب کا ناظرین, جنہیں باقاعدہ سے نیا چیف جسٹس بنایا گیا ہے. چیف جسٹس بلکہ ایک طرح کی چیف جسٹس تو ابھی تو خیر وہ ہے نا جیسے یہی آفریدی صاحب, لیکن اس کے بعد یہ ظاہر انہوں نہیں بننا ہے. تو آپ اندازہ لگائیں گے ان کے لیے ناظرین ایج بڑھائی گئی, ان کے لیے عمر بڑھائی گئی, اور نئی جو فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ ہے ناظرین اس کا سربراہ انہیں لگا دیا گیا ہے. ریڈ کارپیٹ استقبال ان کا باقاعدہ سے کیا گیا, یہ دیکھ لیں آپ. اب ناظرین دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ جسٹس امین الدین خان کی تقریب حلف برداری میں چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کے علاوہ موجودہ سپریم کورٹ کے کسی بھی جج نے شرکت نہیں کی. یعنی جو ان کے کلیگز تھے ناظرین ان میں سے کسی نے بھی شرکت نہیں کی موجودہ سپریم کورٹ کے جج نے, چیف جسٹس یحییٰ خان کے علاوہ باقی کوئی جج نہیں آیا. اچھا دوسری طرف ناظرین چیف جسٹس یحییٰ خان انہوں نے جو بلا رکھا تھا فل کورٹ میٹنگ بلا رکھی تھی سپریم کورٹ کے حوالے سے تمام تر ججز کے ناظرین, اس میٹنگ کو بھی کینسل کر دیا گیا. اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ ججز نے وہاں پر شرکت کرنے سے مکمل طور پر انکار کر دیا. تو ایک جوڈیشل بحران ہے ناظرین جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں, اور ہماری آنکھوں کے سامنے یہ چیزیں بڑی ایمیننٹ ہو رہی ہیں. ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ناظرین یہ چیزیں ساری کس طرف جا رہی ہیں اور یہ خوفناک قسم کا کولیپس ہے جو کہ نظر آ. اب ایک اور بڑی دلچسپ ٹویٹ ہے یہ عادل سرفراز صاحب کی. وہ کہتے ہیں کہ حیران کن صورتحال. اطلاعات کے مطابق گزشتہ روز چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے جسٹس جمال خان مندوخیل کی سالگرہ کے موقع پر کیک کٹنگ کا اہتمام کیا, مگر فاضل جج نے یہ کہہ کر کیک کاٹنے سے انکار کر دیا کہ سر کل اسلام آباد میں ایک خودکش بمبار نے حملہ کیا اور 13 لوگ شہید ہو گئے, ان کی جانیں چلی گئی ہیں. پھر جوڈیشری ختم ہو گئی ہے, عدالتیں تباہ ہو گئی ہیں ہماری, اور عدالتوں کے بربادی کے اوپر آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ کیک کاٹیں. میں کسی بھی طور پر کیک نہیں کاٹوں گا, اس کیک کو واپس بھیج دیں یا کیک کو عملے کو دے دیں, چونکہ یہ کیک بھائی ہم نہیں کھائیں گے اور کسی بھی طور پر نہیں کھانا چاہیے ہمیں. اچھا ناظرین پھر ایک اور خبر ہے, بلکہ یہ تجزیہ کیا ہے نجم سیٹھی صاحب نے. وہ کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کا دل تھا کہ وہ خود وزیر اعظم بنے, یہ نہیں ہوا تو بہت سارے کمپرومائز کرنے پڑے. جب ایک بڑا کمپرومائز ہو جاتا ہے تو پھر اگر چھوٹے کمپرومائز نہ کریں تو بڑا بھی گلے پڑ جاتا ہے. نواز شریف دل میں چاہے سوچتے ہوں گے کہ کہاں گئی میثاق جمہوریت, کہاں گئی آئین, کہاں گئی سویلین, لیکن اب انہیں کڑوا گھونٹ پینا پڑے گا, ان کے پاس اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں. اور اسد علی طور صاحب ناظرین یہ کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کو کہا گیا کہ اگر آپ 27ویں آئینی ترمیم میں ووٹ نہیں ڈالیں گے تو آپ کو جو لاسٹک کی شلوار ہم نے 8 فروری کو پہنائی تھی, یہ جو فارم 47 کی, یہ ہم اتار کر چوک میں لٹکا دیں گے, لہذا آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. لیکن ناظرین سب میں جو سب سے خطرناک اور خوفناک خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ ناظرین سہیل آفریدی جو خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر ہیں, ان کے اپنے حلقے میں ایک ڈرون سٹرائک ہوئی ہے, اور اطلاعات کے مطابق وہ شادی میں ڈرون سٹرائک ہوئی ہے اور 8 لوگ جس میں بچے بھی شامل ہیں وہ زخمی ہو گئے. ناظرین ایک بریکنگ نیوز ہے, اور یہ جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ کے حوالے سے. جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ نے آئینی عدالت کے جج بننے سے انکار کر دیا ہے. انہوں نے واضح طور پر بتایا ہے کہ نہ میری صحت کی مسائل ہیں, بہرحال میں جو بھی ہوں میں اس آئینی عدالت کی جج نہیں بن سکتی. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا 27ویں آئینی ترمیم کے تحت آرٹیکل آئینی ترمیم کے آرٹیکل 209 کی ترمیم شدہ شکوں کے تحت اگر کوئی جج نئی تقرری یا تبادلے کو قبول نہ کرے تو اسے ریٹائرڈ سمجھا جائے گا, یا جوڈیشل کمیشن میں جج کا کیس جج ہی کر سکے گا یا نہیں کر سکے. سو لیٹس سی یہ چیزیں کس طرف جاتی ہیں, کیونکہ مسرت ہلالی صاحبہ ناظرین انکار کر چکی ہیں. 15 ججز ہیں جن کے تبادلے ہونے ہیں, فل کورٹ کینسل ہو گئی ہے. حرف برداری کے اندر ناظرین اپنے ان کے ججز کے کولیگز نہیں آتے. خیبر پختونخوا میں ڈرون سٹرائک ہو رہی ہیں, تو چیزیں ناظرین ادھر ادھر بہت زیادہ بکھر گئی ہیں اور صورتحال ٹھیک نہیں ہے. بہرحال ایک جوڈیشل بحران خوفناک قسم کا ناظرین وہ کھڑا ہے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.